أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله مولانا العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بابا دلن بابا صلى الله عليه وسلم وبارك وسلم وصلى عليه. حضرات بے حد خوشی تمانیت اور مسرت محسوس کرتا ہوں جید علماء کرام مخلص پارسا صاحب صدق و صفا حاضری ایک ولی کامل کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت و محبت پیش کرنے کے لیے ایک مقدس خدا بندی آستانے پر جمع ہو کر محبت کا نذرانہ پیش کر رہے ہیں. معلوم ہوا کہ اللہ کا مقبول بندہ وہ جس قوم کا ہو، جس قبیلے کا ہو، جس وطن کا ہو، وہ اس طرح سب کا ہے جس طرح دریا سب کے مشترک ہوتے ہیں. سبحان اللہ. آپ نے دیکھا ہے دریا جس علاقے میں بہ رہا ہو کسی پر پابندی نہیں، کون پانی پیے کون نہ پیے. یہی حالت ہوتی ہے ولی اللہ کی، وہ جس قبیلے قوم جس وطن میں ہو وہ سب کے لیے دریائے رحمت ثابت ہوتا ہے. آج ہم ایک ولی کامل جو علماء میں امتیازی حیثیت کے مالک اور درجہ استفاء میں صوفیاء کے اجتماع میں بدر کامل کی طرح، علماء میں ہدایت کے سورج کی طرح، زمین پر بہتے سمندر کی طرح انہوں نے اپنی کرامات، اپنا علم، اپنی وجاہت، اپنے تقوی اور تعلق باللہ اور حضوری نبی کریم علیہ السلام کی بارگاہ میں جس اعزاز کے ساتھ انہیں حاصل رہی ہے اس کی برکات اور فیض سے انہوں نے ایک عالم کو منور فرمایا ہے. سبحان اللہ. حضرت میں ایک بار اور بھی عرض کروں کہ جس طرح زمینیں ویران ہوتی ہیں اور ان کا مالک کوئی نہیں ہوتا، تو شرعی اصول یہ ہے کہ جو آدمی غیر آباد زمین آباد کر لے وہ اسی کی ہوتی ہے. امام یوسف رحمۃ اللہ علیہ جو نائب امام اعظم رہے انہوں نے اس کو بڑی شدت مند سے لکھا ہے کہ غیر آباد زمین جو آباد کرے وہی اس کا مالک ہوتا ہے. تو سب سے بڑی غیر آباد زمین اجڑے ہوئے مومن کے دل ہیں، تو جو دلوں کو آباد کرے وہی ان کا مالک ہوتا ہے. سبحان اللہ. سبحان اللہ. اور دل آباد کس طرح ہوتے ہیں یہ اللہ کے ذکر. آپ جانتے ہیں نا کہ جب زمین میں پودا لگے کتنی محنت سے پودا لگاتے ہیں، درخت لگاتے ہیں، شجر کاری کرتے ہیں، اور جب تک اسے پانی نہ دیں وہ بڑا نہیں ہوتا، وہ اپنی قوت کو ظاہر نہیں کرتا. تو دل کی زمین پر اللہ کے ذکر کا جب پودا لگتا ہے تو اس میں عشق رسول کا پانی دیا جاتا ہے. سبحان اللہ. تو پھر وہ رگ رگ میں پھیلنے کے بعد وہ تن آبر درخت ہو جاتا ہے. حضرات گرامی، یہ صوفیاء انسان انہی کے متعلق اللہ رب العالمین نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین. میں ایک چھوٹا سا سوال کروں گا اور فرمان یہ ہے کہ بنگلہ دیش اور پاکستان دونوں ایک ہی نظر آتے ہیں. واہ. ایک تھے، ایک ہیں، ایک ہی رہیں گے انشاءاللہ. جسم جدا ہوتے ہیں تو ہوتے رہے، پہلے بھی کب ہماری زبان ایک تھی.
پہلے بھی جب ہمارا اور آپ کا کلچر ایک تھا، ایک نہیں تھے ہم، زبان اور تھی، لباس اور تھا، کھانے پینے کے آداب و انداز اور تھے، مگر اندر سے دل ایک دفعہ اکٹھے کرتے تھے، اور آج بھی وہی کیفیت ہے۔ پانی جب ہول میں کھڑا ہو تو ایک دم سے ہلاؤ تو سارے پانی کے سطح پر لہریں اٹھنا شروع ہو جاتی ہیں، پتہ چلتا ہے ادھر کی لہر ادھر آ رہی ہے، ادھر کی ادھر جا رہی ہے۔ تو جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے اس سمندر میں جو جو آیا وہ اس کنارے پر ہو یا اس کنارے پر ہے، اسی سمندر کا پانی ہے۔ سبحان اللہ۔ تو حضرات ہم جہاں بھی ہیں نبی پاک کے غلام ہیں، پہلے ہم اللہ کے بندے ہونے سے پہلے ہم نبی پاک کے غلام ہیں، جو غلامی رسول میں کامیاب نہیں وہ بندہ غلامی نہیں ہو۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ یہ یاد رکھیں، یہ کوئی جذبات والی بات نہیں ہے، یہ حقیقت کی بات ہے کہ جسے نبی پاک کی بارگاہ میں قبولیت ملی اور نبی پاک کی سیرت اور صورت کے خط و خال و اعمال اور اداؤں کو اس پر سوال نظر آیا، اس پر حاوی نظر آیا، اسی کو اللہ رب العالمین نے یہ بات ہی کہا ہے۔ سبحان اللہ۔ دوسری بات، کونوا صادقین۔ یہ صادقین کون ہیں؟ اللہ نے فرمایا فرہیزگار ہو جاؤ، نیک ہو جاؤ اور پھر صادقین کے ساتھ ہو جاؤ۔ یہ چار لفظ ہیں، صدق، صادق، صدیق، اصدق، یہ چار لفظ جو قرآن میں آئے ہیں۔ صدق ہے، صادق ہے، صدیق ہے، اصدق ہے۔ یہ لوگوں کو دیکھ کر سچائی نہ آئے، جن لوگوں کو دیکھ کر حقیقت بے گوار ہو جائے، جن لوگوں کو دیکھ کر دوسرے آسان لفظوں میں وہ من اصدق من اللہ الیٰ، کون ہے خدا سے کوئی سچا، تو جس کو دیکھ کر خدا یاد آ جائے وہی صادقین ہیں۔ سبحان اللہ۔ اور ان کے متعلق اللہ نے فرمایا کہ جن کو دیکھ کر لوگ مجھے یاد کریں تم بھی ان کے ساتھ ہو جاؤ، اگر تمہیں کمال نہ بھی ملے تو کم از کم ایسے کمال کے ساتھ ملنے کے بعد زوال سے بچ جاؤ گے، رسوائی سے بچ جاؤ گے، شکست اور دیکھ سے بچ جاؤ گے، اور قیامت کی ہولناکیوں اور ذلت اور رسوائیوں سے بچ جاؤ گے۔ میرے دوست وہ ہیں کہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون۔ صادقین کون ہیں؟ یہ اللہ کے دوست ہیں، اور اللہ کے دوستوں کے لیے انعام کیا ہے؟ نہ ان پر غم ہے، نہ ان پر خوف، نہ انہیں رسوائی ہے، نہ انہیں شدت ہے، نہ پسپائی ہے، نہ پریشانی ہے، کچھ بھی نہیں۔ البتہ دوستی کے ماحول میں یہ قبولیت کے رنگ میں رکھے گئے، نبی پاک کے کلمہ پڑھنے والوں اس جماعت میں ہو جاؤ جو جماعت براہ راست میری ہے، اور میری محبت کی بنا پر غم ختم ہو گئے ان کے ساتھ ہو جاؤ، غم تمہارے بھی گئے ان کے ساتھ ہو جاؤ، تکلیف تمہاری بھی گئی، قیامت میں جب انہیں بسر ملے گا تو میری بس لے کمال میسر آ جائے گا۔ اللہ سے کتابی مجھے شمس العلماء والصالحین حضرت علامہ پیر عبد اللطیف رحمت اللہ علیہ، اگر سے وہ بنگال میں ہوئے ہیں لیکن ہر دل کی آواز ہے، ہر دل میں وہ پیار بن گیا، چونکہ جو خدا کا پیارا وہ سب کا پیارا ہے۔ سبحان اللہ۔ جسے خدا پسند کرے اس کو خدا والے پسند کرتے ہیں، سبحان اللہ۔ جو نبی کا غلام ہو جائے اس کو نبی کا ہر غلام پسند ہے، سبحان اللہ۔ تو اس لیے مجھے بہت خوشی ہے کہ آج ہم سب اکٹھے ایک ولی اللہ کی بارگاہ میں محبت، پیار، خلوص، عقیدت کا نذرانہ پیش کر رہے ہیں۔ خدا تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے، اور اس پاکیزہ محفل کو اس ولی کامل کے ساتھ اور ان کے صاحبزاد کا نشان اور میری بھائی جان شکر علی سنگر تشریف فرمائے، اور یہ جی دکھا بھی نہیں بیٹھے ہوئے اور ان کے اندر رکھتے جگر اور ان کے فیض کی مظہر میرے سامنے موجود کی، ہاں اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند، ان کی عمر میں اضافہ، اور یہ رحمت کے کاسے بھر بھر کر لوگوں میں تقسیم فرما رہے ہیں۔ تو آپ سب کچھ اس محبت سے آ پائے، میں انتہائی پیار کے ساتھ آپ کو آخری تعظیم اور محبت اور ایمان افروز کرامات سے
مبارک پیش کرتا ہوں کہ آپ نے اس ملک میں آ کر اپنے پیر کی فرمان کے مطابق نبی پاک کی محبتوں کے جھنڈے لہرا دیے. سبحان اللہ سبحان اللہ. آپ سب کو سلامت رکھے اور میں بے حد خوش ہوں. آپ سب سے مجھے اگر بنگالی آتی تو میں آپ کو خوب آج طرف آ کے رکھ دیتا. جس طرح حضرات بنگالی میں تقریر کرتے ہیں اور میں سمجھ نہیں آتی, میرا دل کرتا ہے میں پشتو میں تقریر کروں. آپ کی آواز ذکر کا ہے ذکر تو میں عرصے کا بدلا ہی کر لوں. لیکن یاد ہے من ترکی و من ترکی نبی تعالیٰ باہر کے باپ کے دل دماغ چہرے اور کیفیات یکساں ہیں. اللہ سلامت رکھے. انہیں بنا پر میں پاس کرنے نہیں آیا تھا تقریر, میں اس نورانی محفل میں شریک ہو کر ایک روحانی محبت اور مسرت حاصل کرنے کے لیے آیا ہوں. خدا آپ سب کو سلامت رکھے اور میں ممتاز حضرات کے درجات کی بلندی اور آپ سب کی خوشی اور کامیابی کے لیے دعا کو ہوں. دوسری بات میں چاہوں گا کہ آج کے بعد جید علماء کرام نور جی کو اپنا سمجھ کر بنگالی زبان میں ذکر خدا ذکر نبی کا سلسلہ ہم کرتے ہیں. سبحان اللہ. آپ اسے یہ جو نور ٹی وی ہے میرے بنگالی دوستوں یہ آپ کا ہے. سبحان اللہ. یہ آپ کا ہے. آپ اس کو بنگالی زبان میں خوب اللہ کا ذکر کریں, نبی پاک کا ذکر کریں, پیرانے عظام کی بات کریں, عظم شیخ عبد الشیخ عبد اللطیف علیہ الرحمہ ان کی کرامات ان کی برکات ان کے علم کا سلسلہ چرچا نور ٹی وی کے ذریعے عام کریں. یہ نور ٹی وی آج کے بعد آپ کا ہے. اپنا فیض تقسیم کریں اور تعارف عام کریں.